अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबर और तज्जिए के साथ मैं हूँ आमिर अहमद ख़ान। 6 बच्चे आज सुबह 7 बजे घर से स्कूल जाने के लिए निकले तो शायद उनके वहमो गुमान भी ना हो कि अगले चंद घंटे वो अपने दोस्तों यारों से मिलने, पढ़ने लिखने में, खेल कूद में गुजारने की बजाय मौत और हयात की कशमकश में मुब्तला रहेंगे। ये वाक़या ज़िला बडग्राम की अलाई तहसील का है और मुझे याद पड़ता है कि जब 2005 में इस इलाके में ईशा का बदतरीन ज़लज़ला आया और ये इलाका बड़ी बुरी तरह से मुतासर हुआ, उस वक्त इसको पाकिस्तान के एक पसमानदा इलाका कहकर बयान किया गया। आज भी इसकी कवरेज जब हम देखते हैं तो इस इलाके को पसमानदा इलाका ही बयान किया जाता है। कभी कभी ये भी कहा जाता है कि क्योंकि पाकिस्तान के अंदर हुकूमतें बहुत ज़्यादा और बड़ी तेज़ी से बदलती हैं, इसलिए तरक्की के अमल पर किसी एक हुकूमत के लिए तवज्जो देना मुश्किल हो जाता है। लेकिन यहाँ पर यह भी कहना मुश्किल होगा क्योंकि पिछले 10 साल से यहाँ पर एक ही पार्टी यानी PTI की हुकूमत रही है। तो आखिर क्या वजह है कि पाकिस्तान के कुछ इलाके हमेशा पसमानदा ही कहलाते हैं, खा कितना भी वक्त गुजर जाए? और इसी पर बात करूंगा मैं। हस्ब मामूल मेरे साथ अंबर रहीम शमसी और मुजम्मल सोहरवर्दी होंगे। मुजम्मल, आपके एक बड़े तरक्की याफ्ता जगह पे हैं आजकल, बड़ा वन ऑफ द मोस्ट मॉडर्न सिटीज़ इन द वर्ल्ड। तो आपसे मैं ये पूछना चाहूँगा कि क्या वजह है पाकिस्तान के कुछ इलाके क्यों हमेशा पसमानदा ही कहलाते हैं? है कि जब सड़कें और पुल बनाए जाएं और जब कहा जाए कि जी हमें मोटरवेज चाहिए, गांव में सड़कें चाहिए और सड़कें बनाई जाएं, तो कहा जाए तो फिर दूसरी तरफ से ये नैरेटिव आता है कि जी सड़कें और पुल बनाना तो पैसे का ज़िया है और ये तो बहुत फजूल काम है, ये नहीं करना चाहिए और ये तो किया ही करप्शन के लिए जाता है, लिहाजा हम पुल और सड़कें नहीं बनाएंगे। तो जब उन्होंने कहा कि हम पुल और सड़कें नहीं बनाएंगे तो फिर उन्होंने 10 साल पुल और सड़कें नहीं बनाई हैं। और जब 10 साल पुल और सड़कें नहीं बनाई हैं तो आप चाहे 2005 से ले लें, चाहे 1947 से ले लें, जब तक आप पुल, सड़कें, जदीद सहूलियात नहीं बनाएंगे, इस किस्म की हमें जो कम्युनिकेशन के ज़राए हैं, फिर हमें पुराने और कदीम दौर के उन ज़राए के मुताबिक ही ज़िंदगी गुजारनी पड़ेगी, पत्थरों के ज़मानों में रहना पड़ेगा। क्योंकि सड़कें और पुल बनाना तो हमने मुल्क में करप्शन से लेबल कर दिया और कहा कि जो भी ये बनाते हैं वो करप्ट लोग हैं और वो अपने कमीशन के लिए ये काम करते हैं। लोगों के ज़हनों में हमने पहना दिया, किसी ने मेट्रो बनाई, हमने जंगला बस सर्विस कह दिया, किसी ने ऑरेंज लाइन बनाई, हमने स्टे दे दिया। तो ये कौम को हमने पिछले 15 साल में समझाया है कि सड़कें और पुल जो हैं वो आपके लिए अच्छे नहीं हैं, तकलीफ़ का बायस हैं, इससे आपका नुकसान होता है। बहरहाल हमारे सामने है कि अगर ना बनाए जाएं तो फिर ये होता है कि जो सैकड़ों साल से जिस तरह डोली के ज़रिए पहाड़ों के दरमियान कम्युनिकेशन है, हमें वही करनी पड़ती है। फिर मैं एक और बात भी करना चाहता हूँ कि जो चंद दिन पहले इस्लामाबाद में जो नारे लगा रहे थे कि मुजम्मिल साहब, इससे पहले कि आप इस बात को आगे बढ़ाएं, इससे पहले कि आप इस बात को आगे बढ़ाएं, एक सवाल मैं आपसे यहाँ पर करना चाहूँगा कि ये हुकूमत तो 2 दफ़ा मुंतखब हुई है ना, तो बेशक मैं आपकी बात मान भी लूँ कि इन्होंने सड़कें और पुल बनाने को, तरक्की के कामों को करप्शन से ताबीर कर दिया, लेकिन फिर भी लोगों ने दोबारा इनको चुना। ये कैसे हो जाता है? पता नहीं 18 में कैसे चुना और वो क्या सेटलमेंट थी, मैं तो उस पर ज़्यादा बात नहीं करता, वो तो RTS के ज़रिए चुना ना। हम 18 के इंतखाबी नताइज पे तो इस मुल्क में बात नहीं हो सकती है, वो बड़े मुकद्दस नताइज हैं, वो RTS के बैठने के नतीजे में आए और उसके नतीजे में जो मैंडेट मिला, मैं उस पर ज़्यादा बात नहीं करना चाहता क्योंकि अब तो तारीख हो गया, फिर लोग कहेंगे आप पुरानी तारीख खोल के लगाते हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि लोगों को वो भी मैंडेट को इतना असली नहीं था और असल बात यह है कि आपने परफॉर्म नहीं किया है। बयानी के तौर पे आप लोगों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं और काम नहीं करते हैं, उसके ये नतायज हैं। लोगों को अपनी हुकूमतों को कारकर्दगी की बुनियाद पर जांचना चाहिए, बयानिए की बुनियाद पर नहीं जांचना चाहिए। एक और बात मैं कहना चाहता हूँ कि परसों कल के हमारे शो में बहुत बात हो रही थी और आज तो ईमान मजारी साहब की ज़मानत भी हो गई, अली वज़ीर की नहीं हुई। वो एक गरीब है और एक अमीर है, यकसा निज़ाम इंसाफ तो नहीं है इस मुल्क में। लेकिन कल तक जो कह रहे थे कि ये जो दहशत गर्दी है उसके पीछे वर्दी है, वो आज देख लें कि इन बच्चों को बचाने का वाहिद रास्ता वो वर्दी और वो फौजी SSC कमांडो ही हैं। ये अपनी सिविल एडमिनिस्ट्रेशन को लेके वो बच्चे बचा लें ना जाके, ये PTM वाले और ये सारे ले जाएं और कहें कि हम खुद बचाते हैं अपने बच्चे। नारे तो बहुत लगाते हैं
ذرا ان بچوں کی ڈولی کو ذرا کندھا تو دیں نا جا کے کہ ہم ان کو نیچے لے کے آئیں گے. تو تصویر کے دونوں رخ لوگوں کو بتانا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے مزمل, پوائنٹ میڈ. ٹھیک ہے, یو میڈ یور پوائنٹ مزمل. امبر, اتفاق کرتی ہیں آپ اس سے کہ کیونکہ ہم نے اس ملک کے اندر ترقی کو کرپشن سے تعبیر کر دیا ہے, شاید یہ وجہ ہے کہ ہمارے کچھ علاقے پہلے بھی پسماندہ تھے, اب بھی پسماندہ ہے, اور شاید اگلے 18 سال بعد بھی وہ پسماندہ ہی کہلائیں. جی امبر. کچھ حد تک مزمل صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ غلط تو نہیں ہے, کیونکہ جو یہ بڑے بڑے پروجیکٹس ہوتے ہیں اس میں کک پیکس کے الزامات بھی آتے ہیں. یہ بھی بیانیہ بنایا جاتا ہے کہ یہ اسی لیے کر رہے ہیں کیونکہ کک پیکس ہے. ظاہر ہے آپ کو جب سڑکیں بنتی ہیں, پل بنتے ہیں, لوگوں کو جو عام جو سہولیات ہیں, جس میں صحت کی سہولیات ہو گئی, جس میں تعلیم کی سہولیات ہو گئی, اور جہاں ان کو اپنا کاروبار ہے اس تک رسائی ملتی ہے, اور اس سے ترقی اور خوشحالی زیادہ آتی ہے. مگر وہ ایک وجہ نہیں ہے. اس کی ایک اور وجہ یہ بھی ہے جو آپ نے بنیادی سوال پوچھا تھا عامر صاحب, کہ بچوں کا ووٹ نہیں ہوتا. جو مائیں جو ووٹر ہوتی ہیں, جو خواتین ہوتی ہیں, یا ان کو ووٹ دینے کی اجازت نہیں ہوتی, اور یا ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ نے کس کے لیے ووٹ ڈالنا ہے. اور میں آپ کو یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ جب بھی آپ ماؤں سے بات کرتے ہیں, اور کیونکہ یہ کیس ایسا ہے بٹاگرام کا, آپ نے جیسے بات کی کہ یہ بچے اسکول جا رہے تھے, ان کے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا, ان کے علاقے میں اسکول نہیں ہے. مائیں چاہتی کیا ہیں جب وہ ووٹ کرنا چاہتی ہیں, کیونکہ میں جب بھی انتخابات کے وقت نکلتی ہوں اور خواتین سے ضرور بات کرتی ہوں, مائیں زیادہ تر چاہتی ہیں ان لوگوں کو ووٹ ڈالنا جو ان کے بچوں کے لیے کچھ تعلیم کی سہولیات, کچھ صفائی کی سہولیات ہوں, اور کچھ صحت کی سہولیات ہوں. یہ 2-3 چیزیں ہوتی ہیں. یہاں یہ جو بٹاگرام میں جو بچے اس وقت جو موت کی کشمکش میں, خوفناک دن ان کا تھا, کس طریقے سے گزرا ہے, وہ یہ وجہ ہے کیونکہ ان کے گھر علاقے کے قریب اسکول نہیں ہے. مجبور ہیں کہ وہ یہ ڈولی کا استعمال کریں, اور دور دراز اپنے, ایسا ہی لگ رہا ہے نا کہ یہ تقریباً یہاں اس راستے سے 150 بچے روزانہ کی بنیاد پر اسکول جاتے ہیں, آتے جاتے ہیں. یہ ایک ایسا دن ہو گیا جب وہ کیبل کار ٹوٹ گئی, اس کی جو تار تھی وہ ٹوٹ گئی, اور ہمیں معلوم ہوا کہ بٹاگرام کا ایسا علاقہ ہے جہاں بچے ایسے اسکول جاتے ہیں. تو جو سوال ہے کہ یہ اتنا پسماندہ کیوں رہتا ہے, یہ ووٹ نہیں ڈال سکتے بچے, ماؤں کو اجازت نہیں ہوتی, اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایم این ایز, ایم پی ایز اس علاقے کے ہوتے ہیں, ان کی شاید اہمیت بھی نہیں ہوتی. چھوٹے علاقے سے ہوتے ہیں, وہ پیسے کسی اور چیز پہ خرچ کرنا چاہتے ہیں. میری کبھی کبھی جو بات چیت ہوئی ہے کہ کیا ترجیحات دی جاتی ہیں, پیسے جب ایم این ایز, ایم پی ایز کو ملتے ہیں وہ کہاں ایلوکیٹ ہوتے ہیں. کچھ تو ایسے جگہ پہ ایسے آپ کو دکھاوے کے لیے یونیورسٹی بن جاتی ہے. مطلب آپ کے 5 میل کے جو فاصلے پر اگر آپ کی ایک اور یونیورسٹی ہے, ایک اور کی کیا ضرورت ہوگی. لیکن کیونکہ وہ ایک شو بنانا ہوتا ہے کہ ہم نے ایک یونیورسٹی قائم کی, ہم نے تعلیم پہ پیسے خرچ کیے, تو پھر وہ پیسے غلط جگہ خرچ ہو جاتے ہیں, ایک اور یونیورسٹی بن جاتی ہے. پھر آخری جو مزمل صاحب نے بات کی, دیکھیں مزمل صاحب نے جو بات کی اس میں آپ یہ پوچھ سکتے ہیں کہ ظاہر ہے جو ایسا ادارہ ہے جس کے پاس وسائل ہیں, جس کے پاس تربیت ہے, وہی پھر ایسا کام کرے گا, یہ تو فرض ہے. اس کا یہ نہیں مطلب کہ تنقید ہو یا بری یا ایسی باتیں کی جائیں کہ اس ادارے کو, پورے ادارے کو برا بھلا کہا جا رہا ہے. لیکن کچھ ظاہر ہے ناراضگیاں ہوتی ہیں, شکایتیں ہوتی ہیں, اس کا اظہار ہوتا ہے, اس کا کبھی کبھی غلط اظہار بھی ہو جاتا ہے, غصے میں اظہار ہو جاتا ہے. یہ جو پسماندہ کے علاقے کے لوگ ہوتے ہیں, یہ جو خبر کہانی ہوتی ہے کہ آئے روز کوئی ڈولی, کوئی برج, کوئی پل ٹوٹ جاتا ہے, بچے اسکول نہیں جا پاتے, یہ چھوٹی چھوٹی خبریں ہوتی ہیں جس پہ ہم نظر انداز کر جاتے ہیں. آج شاید اس لیے خبروں میں زیادہ ہے کیونکہ ریسکیو ہو رہا ہے, ٹی وی پہ چل رہا ہے, فوج ریسکیو کر رہی ہے. لیکن جب سول ادارے ریسکیو کرتے ہیں, کیا اتنی کوریج ان کو ملتی ہے ٹی وی پہ مزمل صاحب؟ رائٹ. یہ مزمل سوال جو میں کرنا چاہ رہا تھا وہ امبر نے کر لیا. پلیز یور رسپانس. دیکھیں, ریسکیو کرنے کا ذمہ داری تو پھر پی ڈی ایم اے کے پاس ہے. پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز بنائی گئی ہیں اور ڈیوالو کی گئی ہیں, اور ریسکیو کرنے کے یہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اس کے پاس ریسکیو کرنے کے جو ہیں وہ وسائل بھی ہوں اور وہ ریسکیو کرنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہو. تو پھر آج سوال کر لیں کہ پی ڈی ایم میں کہاں ہے کے پی کا,
کہ کے پی کے پی ڈی ایم اے کے پاس کیا چیزیں ہیں, کے پی کے پی ڈی ایم اے کو 10 سال میں کتنے فنڈز دیے گئے ہیں. ہمیں نہیں ضرورت پڑنی چاہیے فوج کی, میں اس بات سے بالکل متفق ہوں. وسائل کی بات نہیں ہے, آپ اپنے سول اداروں کو کیوں نہیں اس قابل کرتے کہ وہ یہ کام کریں؟ آپ سوال کریں کہ 10 سال میں پی ڈی ایم اے کو کیا دیا گیا ہے, کے پی میں کیوں نہیں ان کے پاس ہیلی کاپٹر ہے, وزیر اعلیٰ کے لیے خریدا گیا, کیوں نہیں پی ڈی ایم اے کے لیے لیا گیا, ان کے پاس کیا, انہوں نے کتنے اپنے لوگوں کو اس طرح کی ٹریننگ دی ہے, کتنا کیا ہے, سول اداروں کو کتنا مضبوط کیا ہے. آج بیانیہ تو بہت بنایا جا رہا ہے کہ جی ہمیں سول بالادستی کی بات کرنی ہے. سول بالادستی تو سول اداروں کی مضبوطی سے آئے گی نا, کوئی کسی کے فرد کے اوپر یا نیچے ہونے سے نہیں آئے گی. ہمیں سوال کرنا چاہیے کہ بالکل میں انبر سے سوال کرتا ہوں کہ وہ بتائیں کہ میرا مطلب ہے کہ کے پی کے پی ڈی ایم میں کہاں ہے, آج سویا ہوا ہے, مر گیا ہے, زندہ ہے, کہاں ہے؟ یہ اس کی ذمہ داری ہے. جو کر رہے ہیں ان کی ذمہ داری نہیں ہے, ان کا فرض نہیں ہے. یہ جن کا فرض ہے وہ نہیں کر رہے تو وہ کر رہے ہیں. رائٹ مزمل, مجھے لگتا ہے مزمل صاحب یہ سوال اس پر بھی دھیان دینا چاہیے. دیکھیں میں جب یہاں پر ایک مقامی, جی امبر یو وانٹ ٹو سے سم تھنگ, کیری آن. نہیں آپ اپنی بات مکمل کر لیں عامر صاحب. میں صرف یہ کہہ رہا تھا کہ میں یہاں پر جب ایک مقامی نیوز چینل کا نیوز ایڈیٹر تھا تو ہمارے بلوچستان کے ساتھی اکثر ہم سے یہ کہا کرتے تھے کہ بلوچستان کی خبروں کو اتنی پرومیننس کیوں نہیں ملتی ہے ہمارے ٹی وی چینل پر جتنی کہ لاہور اور کراچی. وہ ان کا یہ کہنا ہوتا تھا کہ کراچی میں 4 بوندیں پانی کی گر پڑیں تو لائیو کوریج شروع ہو جاتی ہے اس نہ ہونے والی بارش کی بھی, جبکہ بلوچستان کے اندر کوئی طوفان بھی آ جائے تو اس کو اتنی زیادہ کوریج نہیں ملتی. اور اس کا جواب جب ہم تلاش کرنے کی کوشش کرتے تھے تو ہمیں یہ بتایا جاتا تھا کہ وہاں پر کیونکہ آبادی بہت کم ہے اس لیے وہاں سے ہمیں کوئی ریٹنگز تو اچھی ملتی نہیں ہیں, تو ظاہر ہے کہ وہاں کی خبروں کے اوپر بھی ہماری اتنی توجہ نہیں ہوتی. میرا خیال ہے کہ ہماری جو پولیٹیکل پرائیورٹیز جو ہیں نا جی, وہ بھی اسی طرح سے طے ہوتی ہیں کہ بڑی بڑی آبادیاں, بڑے بڑے گنجان آباد شہر جو ہیں ان کے اوپر آپ فوکس کریں, ان کو اپنے ترقیاتی کاموں کا مرکز بنائیں تاکہ آپ جو بھی کرتے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو نظر آئے اور اس کی بنیاد کے اوپر پھر آپ اپنے خود کو اگلے الیکشن کے لیے تیار کر سکیں. میرا خیال ہے کہ یہ ایک ہی طرح سے سوچنا پورے پاکستان کے لیے یہ ایک ایسی ترجیح ہے جو ابھی تک ہمیں زیادہ سیاسی جماعتوں میں نظر نہیں آئی. بہرحال اس کے اوپر ہم مزید بھی بات کریں گے. فی الحال ہمیں ایک بریک لینا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں اور دیکھیں کہ اس کے علاوہ آج پاکستان میں کیا رہا. ویلکم بیک ناظرین. بات ترجیحات کی ہو رہی تھی اور سوال یہ تھا کہ کیا خواہ وہ معاملہ ہماری تعلیم کا ہو, خواہ وہ ہماری ترقی کا ہو, کیا ہماری ترجیحات درست ہیں. اور اسی بات کو آگے بڑھانے کے لیے ایک مثال ہم اس بھونچال کی لے سکتے ہیں یا اس بحران کی لے سکتے ہیں جو کہ پچھلے 2 دنوں سے پاکستان میں زیادہ تر بحث کا مرکز رہا ہے. صدر علوی کا بذریعہ سوشل میڈیا یہ کہنا کہ انہوں نے 2 قوانین کی منظوری نہیں دی, آرمی ایکٹ اور آفیشل سیکرٹس ایکٹ میں ترامیم کی منظوری نہیں دی. اس کے بعد ان کو اپنے پرنسپل سیکرٹری کو فارغ کرنا, واپس اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کے پاس بھیجنا اور ایک دوسرے سول سرونٹ کی درخواست کرنا. کل اسی معاملے کے اوپر جب بات ہو رہی تھی تو امبر ہمیں کہہ رہی تھی کہ پیشے سے تو صدر عارف علوی ڈینٹسٹ ہیں, لیکن یہاں انہوں نے بڑی وکیلوں والی باریک بینی سے لگتا ہے کہ کام لیا. جبکہ بعد میں ہم نے پی ٹی آئی کے جو امریکہ میں مقیم اسپن ڈاکٹر ہیں شہباز گل, ان کا ہم نے ٹویٹ بھی دیکھا کہ ان لوگوں کو رفیق تارڑ کی عادت پڑی ہوئی ہے. اور پھر آگے پنجابی میں انہوں نے کہا کہ اے ڈینٹسٹ ہے توڑے دند پانڈ دے گا, یعنی کہ آپ کے دانت توڑ دے گا. تو مزمل صاحب اس وقت جو صورتحال ہے, خبر یہ آ رہی ہے کہ جن نئی سیکرٹری کا انہوں نے مطالبہ کیا تھا صدر نے, انہوں نے خود ہی انکار کر دیا یہ عہدہ سنبھالنے سے. تو اس وقت کس کے دانت زیادہ خطرے میں نظر آ رہے ہیں اس معاملے میں؟
مجھے تو عارف الوی صاحب کے دانت زیادہ خطرے میں نظر آ رہے ہیں، کیونکہ دیکھیں بہرحال اس کی پراپر انویسٹیگیشن ہو، آج نہیں تو ضرور ہوگی، اور اس تفتیش میں انہیں شامل تفتیش ہونا پڑے گا۔ انہوں نے اپنے خلاف خود ایک کیس لانچ کر لیا ہے۔ لیکن میں ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں، پاکستان کے آئین کے تحت صدر کا عہدہ ایک غیر سیاسی عہدہ ہے۔ وزیر اعظم اور وزراء کے عہدے سیاسی عہدے ہیں۔ آپ وزیر اعظم ہوتے ہوئے پارٹی کے سربراہ کارکن ہو سکتے ہیں، آپ وزیر اعظم ہوتے ہوئے سیاسی جلسوں میں تقاریر کر سکتے ہیں، سیاسی اجتماعات میں شرکت کر سکتے ہیں، پارٹی کے اجلاسوں میں جا سکتے ہیں، لیکن بطور صدر مملکت آپ کسی سیاسی پارٹی کے رکن بھی نہیں ہو سکتے۔ اور ہم صدر سے یہ کرتے ہیں کہ وہ ایک غیر سیاسی آدمی ہوگا، بے شک اس کا سیاسی بیک گراؤنڈ ہو بھی، جیسے ہم چیف جسٹس سے یہ کرتے ہیں کہ وہ غیر سیاسی ہوں گے، آرمی چیف سے کرتے ہیں کہ وہ غیر سیاسی ہوں گے، تو اسی طرح صدر مملکت سے بھی غیر سیاسی ہونے کا ایک آئین تقاضا کرتا ہے۔ میرا آپ کا تقاضا تو کچھ زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے اس میں، جو آئین کی روح ہے۔ اگر صدر آصف زرداری سیاسی صدر تھے تو سپریم کورٹ کے آرڈرز موجود ہیں کہ وہ سیاست نہیں کر سکتے، وہ کوئی اجلاس نہیں کر سکتے، وہ اپنی پارٹی کی میٹنگ نہیں کر سکتے، اور بہت ساری اس میں سپریم کورٹ کی رولنگز ان کے دور میں آئی بھی ہیں جن کو کہا جاتا تھا۔ تو اب اگر صدر عارف الوی صاحب ایک جماعت کی سیاست کر رہے ہیں، اگر وہ دیکھا جائے تو جب ان کی جماعت کی حکومت تھی تو وہ رات کو 12 بجے بھی آرڈیننس جاری کر دیتے تھے، وہ تمام بلوں کی توثیق بھی کرتے تھے۔ انہوں نے عدم اعتماد کے دوران ہی اسمبلی توڑنے کا جب عمران خان صاحب نے کہا تو انہوں نے توڑ بھی دی، جسے سپریم کورٹ نے غیر آئینی کام کیا۔ اور جب ان کی مخالف حکومت آ گئی تو وہ اس کو چاہے گورنر کی تعیناتی ہو، چاہے بلوں کی توثیق ہو، چاہے کچھ ہو، اس کو اس میں رکاوٹ ڈالتے ہیں صرف اپنی سابقہ سیاسی جماعت کو فائدہ دینے کے لیے۔ یہ ان کے منصب کے منافی نہیں ہے، یہ پاکستان کے آئین کے مطابق نہیں ہے، اور ہمیں ان کے اس رویے کی مذمت کرنی چاہیے، اس میں ان کو واہ واہ نہیں کرنی چاہیے۔ اگر ہم ان کی واہ واہ کریں گے تو ہم آئین کی بنیادی حقوق کی نفی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اگر وہ ایک جماعت کی سیاست کرنا چاہتے ہیں، صدر کا منصب چھوڑیں، جماعت کو جوائن کریں، جا کے جلسہ کریں، جلوس کریں، جو مرضی کریں، لیکن بطور صدر مملکت نہیں کر سکتے۔ ٹھیک، رائٹ۔ اور کسی کو اس طرح جو یہ جتنی بھی چیزوں کا آپ نے ذکر کیا ہے، آپ کا کہنا تھا کہ کسی کو بھی اس طرح سے اس کی واہ واہ نہیں کرنی چاہیے، لیکن مزمل بھائی ہم نے دیکھا کہ واہ واہ ہوئی۔ تو عنبر آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ صدر کے بارے میں یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ انہوں نے، کیونکہ عمران خان کی حکومت ہٹنے کے بعد انہوں نے کوئی ایسا اسرٹیولی کوئی ایسا کام نہیں کیا، سامنے آ کے بڑے پر اثر طریقے سے کوئی ایسا کام نہیں کیا جس سے ان کی عمران خان کے لیے حمایت کا اظہار ہو سکے، اور ان کو بڑی تنقید کا بھی سامنا تھا اپنے پارٹی ورکرز کی جانب سے، اپنی پارٹی کارڈرز کی جانب سے، اور شاید یہ پریزیڈنشل ٹویٹ والا سارا معاملہ اس کے پیچھے یہی بنیادی وجہ تھی کہ وہ اپنا سٹیٹس، اپنی شہرت اپنی پارٹی کارڈرز کے اندر جو ہے وہ بحال کرنا چاہتے تھے۔ آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ جس تفریق کا ذکر کیا ہے مزمل سہروردی میں کہ صدر کا عہدہ سیاسی عہدہ نہیں ہوتا، اور اگر وہ سیاسی آدمی کو صدر بنائے بھی جائے تو پھر اس کو اپنی سیاست کو بالائے طاق رکھ کر ریاست کو دیکھنا پڑتا ہے، کیا یہ تفریق ایک عام آدمی، پی ٹی آئی کا سپورٹر یا کسی اور پولیٹیکل پارٹی کا سپورٹر اس تفریق کو اور اس کی اہمیت کو آپ کے خیال میں سمجھتا ہے؟ یہ بہت اچھا سوال ہے عامر صاحب۔ میرے خیال میں کہ جو صدر کا عہدہ ہے اس پہ بہت میرے خیال میں جو لوگ اس کی تاریخ نہیں جانتے، یا آئین یا 18ویں ترمیم کے تحت جو اختیارات ڈیوالو کیے گئے ہیں اور کیوں کیے گئے ہیں اس کی اہمیت سمجھتے نہیں ہے۔ میں تو کہوں گی کہ بہت سارے ایسے میں دیکھتی ہوں جلسے جلوس میں جو نوجوان لوگ ہوتے ہیں وہ تو سمجھتے تھے کہ جیسے مثال کے طور پر کہ اگر ہم سابق وزیر اعظم کی بات کریں کہ وہ سابق صدر تھے، تو ایک تو یہ ہے کہ میرے خیال میں اس کی اہمیت اور اس کی نیوٹرلٹی کیوں ہے، اور کیوں دیکھیے ہمیں یہ معلوم ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد یہ علامتی عہدہ ہے، آپ نے کچھ دستخط کرنے ہیں، کچھ تقریبات میں آپ نے تقاریر کرنی ہے، آپ نے ایک جوائنٹ سیشن ہے اس کا چیئر کرنا ہے وغیرہ وغیرہ، آپ جہاں ان کا دستخط کرنے ہوتے ہیں، وزیر اعظم کے ساتھ مشاورت کا ساتھ جڑا ہوتا ہے، یہ تو آئین اور قانون کہتا ہے۔ لیکن جو آپ کا سوال ہے میرے خیال میں کہ اس کا جواب
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो रवैया है, जो माइंडसेट है उसके कारकुन का, उससे जुड़ा हुआ है। इसलिए क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन ये तसव्वुर करता है कि जो उनके साथ हैं वो अच्छे हैं, जो उनके साथ नहीं हैं वो बुरे हैं। वो जो गुड एंड ईवल का तसव्वुर जिसका इमरान खान बार बार अपनी तकारीर में भी जिक्र करते थे कि आप वोट डालें तो आपको क्या कुछ नहीं मिल जाएगा इस दुनिया में, आखिरी दुनिया में। और फिर उसके साथ साथ मेरा ख्याल में कि जब जैसे एक मिसाल है कि वो आर्मी चीफ के हवाले से भी बार बार यही समझते थे और मैं कि अगर उनके साथ हैं, यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं, दीगर सियासी जमातों को उसी तरह तर्क करते हैं, करप्ट कहते हैं या समझते हैं, तो फिर वो ठीक है, अगर नहीं है तो फिर वो भी बुरे हैं। तो यही सदर का ओहदा, उसकी अहमियत उसकी कम हो चुकी है, अलामती ओहदा है और उसको किसी पार्टी के साथ ज़ाहिर नहीं होना। ये उसी तरह है जैसे स्पीकर के साथ है, स्पीकर को भी ज़ाहिर एक न्यूट्रलिटी का इजहार करना होता है, लेकिन क्योंकि न्यूट्रलिटी को बुरा भला कह चुके हैं इमरान खान साहब, उसको एक गंदा लफ्ज़ बना दिया है, तो इसी वजह से सदर साहब का जो भी काम है, अगर वो कोशिश भी कर लें कि न्यूट्रल रहें, शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन उनको न्यूट्रल रहने देंगे नहीं। मैं कुछ कहना चाहता हूँ। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर अंबर आपने की है और वही मैं मुज़म्मिल के पास लेकर जाना चाहूँगा। मुज़म्मिल साहब, ये जो सियासी तरबियत की बात की है अंबर ने, हमने पिछले दिनों ये सोशल मीडिया के ऊपर ही जारी हुआ PTI के प्रोपेगेंडा विंग से एक वीडियो कैदी नंबर 804 के नाम से, जिसकी दूसरी या तीसरी लाइन ये थी कि PTI के रहनुमा ने गली गली मोहल्ले मोहल्ले जाकर नौजवानों को, पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को सियासी शऊर दिया। लेकिन अंबर की बात सुन के तो मुझे लग रहा है कि शायद ऐसा नहीं हुआ। आप क्या कहेंगे इसके ऊपर? मैं इसको ज़रूर रिस्पॉन्ड करूँगा, लेकिन मैं एक और बात पहले कहना चाहता हूँ। इस मुल्क में सदर ममलिकत के पास 58(2)B का अख्तियार था, वो जो अहमद शाह खान, ज़ियाउल हक, फारूक लगारी ने इस्तेमाल किया, तो हमारी पार्लियामान इस नतीजे पर पहुंची कि ये इख्तियार जो है ये सदर के पास नहीं होना चाहिए, और उन्होंने 58(2)B ख़त्म कर दी। और मैं समझता हूँ जब से ख़त्म किया तब से पार्लियामान अपनी मुद्दत पूरी करने लग गई है। अब सूरत हाल ये पैदा हो गई है कि, और वो दुनिया में के कई ममालिक में सरबराह ममलिकत के पास ये इख्तियार अब भी मौजूद है और उन्होंने 100 साल से इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन इख्तियार मौजूद है। इख्तियार होना बुरी बात नहीं है, इख्तियार का गलत इस्तेमाल बुरी बात है। आरिफ अलवी साहब के पास भी जो अब इख्तियारात हैं, उन्होंने इसका इतना गलत इस्तेमाल किया है कि कोई भी पार्लियामेंट आ जाएगी वो अब इन बाकी मानदा इख्तियारात को भी ख़त्म कर देगी, क्योंकि उसके नतीजे में पार्लियामान चल ही नहीं सकती। एक पार्लियामेंट का बनाया हुआ कानून एक सदर ममलिकत जो है उसको ख़त्म कर दे, ये कैसे हो सकता है? विल ऑफ द पीपल के ख़िलाफ़ है। वो किसी ग्रॉस सिचुएशन में वो रिकन्सिडर का एक ऑप्शन रखा गया है, वो ग्रॉस सिचुएशन में नहीं है, वो आप अपने पॉलिटिकल मफाद के लिए तो नहीं उस इख्तियार को यूज़ कर सकते। लिहाजा मैं समझता हूँ कि आरिफ अलवी ने सदर के ओहदे को बहुत नुकसान पहुँचाया है और आने वाले सदूर कमज़ोर होंगे। अब जो आपने बात की है वो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल इस मुल्क में कारकर्दगी की बजाय जो बयानिए की जंग है कि जी मैं अमेरिका के ख़िलाफ़ बयानियाँ बना लें, फ़ौज के ख़िलाफ़ बयानियाँ बना लें, नारे लगा लें, ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है, फिर तालियाँ और वाह वाह करा लें, इसने पूरी कौम का फोकस बदल दिया है। हम परफॉर्मेंस पर बात करने की बजाय अब बयानियों की जंग में जो है ऐसे उलझ गए हैं कि सही बात पे ये बात ही नहीं हो पाती कि सेहत की क्या सहूलियात हैं, किस हुकूमत ने कितने हस्पताल बनाए हैं, कितने स्कूल बनाए हैं, कितने बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर दिया है और क्या कुछ किया है। हम ये बात करते हैं कि हो उसने तो फिर देखे ना जी फौज से मत्था लगा लिया है, ये कमाल काम किया है, इस बुनियाद पर वोट देना है। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही गलत हुआ है पाकिस्तान की सियासत के साथ, इसको ठीक करने की जरूरत है। तो उसको ठीक करने की ज़रूरत है। मैं अगर इस पे कुछ बात करना चाहूँगी, बढ़ाओ। जब तक पाकिस्तानियों में ये सियासी शऊर नहीं आता कि किसी भी सियासी जमात की सियासत को कैसे समझा जाए,
اس کی ملک کے لیے ترجیحات کو کیسے سمجھا جائے؟ اگر آپ کو اختلاف ہے کسی سیاسی جماعت کے ساتھ تو اس کا اظہار کیسے کیا جائے، اور اگر آپ حمایت کرتے ہیں کسی سیاسی جماعت کی تو اس حمایت کا اظہار کیسے کیا جائے؟ میرے خیال میں سیاست میں بہتری آنا انتہائی مشکل ہوگی۔ یہ ایک بنیاد ہے جس کی بنیاد کے اوپر پاکستان کی سیاست کو استوار کرنے کی ہمیں ضرورت ہے، لیکن امبر یہ ممکن ہے؟ یہ جتنا بگاڑ ہماری سیاست کے اندر آیا ہے، اور بیانیے والی بات جو محمد صاحب نے کی ہے، دیکھیں بیانیے میں اتنا بگاڑ آ گیا ہے کہ جو بچہ ریاست کے ڈھانچے کو بھی نہیں سمجھتا، جس کو یہ بھی نہیں پتا کہ ریاست کا تصور کیا ہے، وہ بھی بالکل آزاد ہے سوشل میڈیا پر جا کر کبھی کسی کو غدار کہنا اور کبھی کسی کو چور کہنا اور کبھی کسی کو ڈاکو کہنے میں۔ تو کیا اس بیانیے کے اندر بہتری آ سکتی ہے؟ میرے اس سوال کا جواب دینے سے پہلے پلیز وہ اپنی بات ضرور کیجیے گا جو آپ کرنا چاہ رہی تھیں۔ میں اسی پر ایکچولی جواب دینا چاہتی ہوں، بیکاز آئی تھنک یہ بہت ہمیں اہم ہے کہ ہم یاد رکھیں کہ یہ صرف پاکستان نہیں ہے جس میں بیانیے پہ جنگ ہو رہی ہے، بیانی کی بنیاد پر، یعنی کہ بیانیہ، ہم یہ یاد رکھیں بیانیے کا مطلب کیا ہے۔ بیانیہ کا مطلب اکثر پروپیگنڈا ہی ہوتا ہے نا، آپ ایک کہانی بناتے ہیں، سپن ہوتی ہے، سو اٹس بیسکلی پروپیگنڈا۔ ہم نے اس کو ایک بہت بڑا لفظ دے دیا بیانیے کا۔ آپ اس طرف دوسری طرف دیکھیں، امریکہ میں دیکھیں، اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ سابق صدر جو انتہائی مقبول ہیں، باقی ان کی جو ریپبلکن پارٹی کے جو امیدوار ہیں صدارتی، ان سے کہیں آگے ہیں، اور ان کی مقبولیت کا کیا بنیاد ہے؟ یہی بیانیہ ہے نا، سوشل میڈیا کے ذریعے ہے، تقاریر کے ذریعے ہے، اکسانا ہے، غصہ دلوانا ہے، نفرت پھیلانا ہے۔ اور وہاں بھی یہی ہوا کہ جب ان کے انتخابات ہوئے تو جو ٹرمپ نے تو ان انتخابات کے نتائج مانے نہیں اور اپنے سپورٹرز کو رغلایا اور انہوں نے حملہ کر دیا۔ اس کے باوجود کہ کئی کیسز ٹرمپ کے خلاف ہیں، جیسے عمران خان صاحب کے خلاف ہے، اس کے باوجود کہ میرے خیال میں کہ ان کے خلاف جتنے کیسز ہیں کسی اور امریکن پریزیڈنٹ کے خلاف نہیں رہے، ان کی مقبولیت پھر بھی اتنی زیادہ ہے، اور وہ اب بھی بیانیے کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں کہ ہم ایسے دور سے گزر رہے ہیں جہاں کیونکہ کارکردگی اور جو ہے وہ ایکچوئل کام نہیں ہے آن دا گراؤنڈ، یعنی کہ اسکول، ہسپتال، بجٹ کو ٹھیک کرنا، ڈیفیسٹ ختم کرنا، ریفارم کرنا۔ اس وقت کارکردگی ہے وہ سوشل میڈیا اور میڈیا کے حوالے سے ہے کہ آپ کتنا پرفارم کر سکتے ہیں، اور انفارچونیٹلی لوگ اس کو مانتے بھی ہیں، پسند بھی کرتے ہیں، لائک، شیئر، سبسکرائب بھی کرتے ہیں، وائرل بھی کرتے ہیں۔ تو یہ اب میرے پاس کوئی حل فی الحال تو نہیں ہے، ہم لوگوں کو سمجھا سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں، لیکن شاید ہمیں وہ زبان استعمال کرنی پڑے گی جو ابھی تک ہم نہیں کرتے آ رہے، اور یہ حل ہے۔ رائٹ امبر، یہ آپ نے کہا کہ یہ ہمارے دور کی مجبوری ہے۔ چلے میں مان لیتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے، اور میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے تمام رہنماؤں میں، اس میں عمران خان اکیلے نہیں ہیں، انہوں نے پاکستان کی سیاست اور پاکستان کے سیاسی بیانیے کے اندر منفی زبان کا استعمال، منفی تاثرات کا استعمال، منفی جذبات کا تاثرات جو ہے وہ کا استعمال جو ہے اس کو بہت زیادہ بڑھایا ہے۔ ہم نے ماضی میں ایسا ہوتے نہیں دیکھا، بہت کچھ ہوتے دیکھا ہے، لیکن اس حد تک بات بڑھتے نہیں دیکھی۔ آپ نے ایک بات کہی کہ یہ شاید، اور ٹرمپ کا حوالہ دیتے ہوئے کہ شاید یہ اس دور کی مجبوری ہے۔ اس کو سامنے رکھتے ہوئے مزمل صاحب مجھے یہ بتائیں کہ چلے پی ٹی آئی کو ہم اگر 100% اس کا الزام دیتے ہیں اس بیانیے کو بگاڑنے کا، پاکستان کے سیاست کے بیانیے کو بگاڑنے کا، تو کیا دوسری جماعتوں نے اس میں اپنے طور پہ کچھ بہتری لانے کی کوشش کی ہے؟ مجھے تو نہیں لگتا۔ جی بالکل نہیں کیا، آپ کو ریسیپروکیٹ کرنا پڑتا ہے، چلی ہے رسم کے کوئی بھی سر اٹھا کر نہ چلے۔ اور کیوں ٹرمپ کی مثال دی جاتی ہے؟ آپ برطانیہ کی مثال دے لیں، آپ ناروے کی دے لیں، آپ سویڈن کی دے لیں، آپ جرمنی کی دے لیں۔ آپ کیوں، میرا مطلب ہے کہ امریکہ کے شہر میں اتنے گرفتار ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ چونکہ امریکہ میں ہو رہا ہے لہذا پاکستان میں ہونا جائز ہے۔ میں کہتا ہوں جرمنی میں نہیں ہو رہا ہے، میں کہتا ہوں سویڈن میں نہیں ہو رہا ہے، میں کہتا ہوں ناروے میں نہیں ہو رہا ہے، میں کہہ رہا ہوں برطانیہ میں نہیں ہو رہا ہے۔ پھر میرا مطلب ہے کہ اگر ایک بری مثال کو آپ اپنی بری مثال سے جسٹیفائی کرنے کی کوشش کریں گے اور کہیں گے جی کہ پوری دنیا میں ایسے ہو رہا ہے، مجھے تو جاپان میں ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا ہے، اب آپ کو آ رہا ہو تو مجھے بتا دیں۔ تو اس لیے کہ آپ دوسری دنیا بھی دیکھیں کہ جو جہاں نہیں ہو رہا ہے،
हमें उनकी तरफ देखना है या जहां हो रहा है उनकी तरफ देख के तो अपनी को आपको जस्टिफाई करने की कोशिश करनी है? ये भी बड़ी अजीब रस्म चली है। सारे करप्ट हैं जी, दफा करें जी, सारा निजाम ही बैठ गया है जी। आप एवरेज पाकिस्तानी से बात करें, नहीं जी मुल्क का हो ही कुछ नहीं सकता जी, सब तबाह हो गया है। मेरा मतलब है ये जो सोच है ना, इसको भी बदलने की जरूरत है। इस तरह तो कौम उठ नहीं सकेगी, इस तरह तो हम अपनी मुश्किलात पर काबू नहीं पा सकेंगे। सबसे पहले तो हमें कौम को ज़हनी तौर पे तैयार करना है कि भाई वी कैन डू इट। हाँ, ये जो है ना कि जी चूंकि ट्रम्प ने अमेरिका में ये कर दिया है, लिहाजा हमें हमारा करना भी बड़ा जायज है। नहीं, मैं इस पे मैं थोड़ा सा इस पे माजरत करना चाहती हूँ। सिर्फ ट्रम्प की मैं इसलिए मिसाल देती हूँ, नहीं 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 आमिर साहब बिल्कुल गलत है। इसलिए क्योंकि मैं अमेरिका की इसलिए मिसाल देती हूँ क्योंकि लोग ट्रम्प को जानते हैं। अगर मैं हंगरी की मिसाल देना शुरू कर दूँ, अगर मैं ब्राज़ील की मिसाल दूँ, शायद लोग उतना समझेंगे नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है। ऐसा यही इस वक्त दुनिया भर में ये मसला है, इसका हल है। मैं ये नहीं कह रही मेरे पास शायद ज़ाती तौर पे नहीं है, क्योंकि लोग आप जो मर्जी उनको बता दें, अगर उनको वो लीडर पसंद है, वो बयानिया पसंद है तो वो मान लेते हैं। या पॉइंट टेकन नंबर, पॉइंट टेकन। सॉरी, प्रोग्राम का वक्त हमारे पास बहुत महदूद होता है, मुझे ब्रेक के लिए जाना है। ब्रेक से वापस आते हैं और एक और इस तरह से ऐसे ही मसले का जिक्र करेंगे जहां पे फिर हमें एक दफ़ा तरजीहात का एक सीरियस इशू नज़र आता है। थोड़ी देर बाद मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक अगेन जी। और प्रोग्राम के आखिर में एक चीज़ जिसका जिक्र करना हम ज़रूरी समझते हैं, वो फिर उसका ताल्लुक़ बच्चों से ही है, और उसमें भी हमें अपनी तरजीहात का मसला आज जो के प्रोग्राम में हमारा बड़ा मौजू रहा है वो साफ नज़र आता है। नवीं जमात के सालाना इम्तिहान जो है उनके नताइज का ऐलान हुआ पंजाब बोर्ड की जानिब से, और हमने देखा कि कोई लगभग 1.25 लाख बच्चे जिन्होंने वो इम्तिहान दिया था उनमें से 62,000 बच्चा जो है वो फ़ेल हो गया। अंबर, आप ख़ुद एक एजुकेटर हैं, सेंटर फॉर एक्सीलेंस इन जर्नलिज्म की डायरेक्टर हैं, आपका ताल्लुक़ भी बराह रास्त लोगों की तालीम व तरबियत की ज़िम्मेदारी है आपके ऊपर। ये क्या हुआ कि 62,000 बच्चा नवीं जमात पास नहीं कर पाया, जबकि सिर्फ 1.25 लाख के करीब बच्चों ने इम्तिहान दिया था? यही मैं कह सकती हूँ कि इस वक्त हम तरजीह की आपने बात की, आप देखें कि पिछले 1 साल में पंजाब हुकूमत का क्या हुआ। कभी कोई हुकूमत होती है, अदालत कोई और ले आती है, और उससे पहले भी देखें कौन चीफ मिनिस्टर भी थे, माशाल्लाह वसीम अकरम प्लस पुजार साहब भी थे। लेकिन मैं सिर्फ एक फ़र्द की बात नहीं करना चाहती। ये निज़ाम जो है अक्सर बच्चों को इसलिए फ़ेल करता है क्योंकि जैसे मैंने कहा कि मुझे लगता है कि बच्चों का मुस्तक़बिल हम देखते हैं, हमारी तरजीहात ही कुछ और होती हैं। बच्चे फ़ेल क्यों कर रहे हैं? अब देखें कि कोविड के बाद जब ऑनलाइन लर्निंग आई थी उसके बाद क्या हुआ, क्या उसकी लर्निंग लॉसेस, अगर मैं जिस टेक्निकल बात नहीं करें, क्या लर्निंग लॉसेस को हमने ओवरकम करने की कोशिश की, जो असातिज़ा की टीचिंग स्टैंडर्ड्स हैं, जो करिकुलम है, वो सब कुछ हमने यकीनी बनाया। मेरे ख्याल में कि ये सवाल ज़रूर आपको अपने अपने जो नुमाइंदगीन हैं उनसे पूछने की ज़रूरत है, जिसके लिए आपने वोट डाला या जिस पार्टी के लिए आपने वोट डाला। ये फिर यही कारकर्दगी, इसी को कारकर्दगी कहते हैं। मुज़म्मिल, बड़ी तनकीद होती है हम लोगों के ऊपर कि जी आप जो हैं वो हर वक्त मायूसी फैलाते हैं, आप मनफी बातें करते हैं, आपका काम सिर्फ़ और सिर्फ तनकीद करना होता है, कोई तामीरी बात आपके मुंह से हमने आज तक नहीं सुनी। तो ये आज भी हमने काफ़ी सारी चीज़ों का अहाता किया कि क्यों कुछ इलाके जो हैं वो पसमानदा ही रहते हैं पाकिस्तान में, क्यों हमारे मुल्क के सियासी बयानिए में इतना जहर घोल दिया गया है, और अब जब तालीम की बात आती है तो क्यों हज़ार की तादाद में हमारे बच्चे नवीं जमात का इम्तिहान जो है वो पास नहीं कर सकते। इसका कोई हल भी है मुज़म्मिल हमारे सियासी लीडरों के पास? ज़ाहिर है जर्नलिस्टों का काम, सहाफ़ियों का काम हल देना तो नहीं होता, लेकिन क्योंकि हम सियासी रहनुमाओं से मिलते रहते हैं, उनसे बातें करते रहते हैं, कोई हल है आपके ख्याल में उनके पास अक्रॉस द पार्टीज़? किसी एक पॉलिटिकल पार्टी की बात नहीं मैं कर रहा हूँ।
अच्छा आमिर साहब, मैं ना एजुकेशन रिपोर्टर भी रहा हूँ, पॉलिटिकल रिपोर्टर से पहले। कैरियर के शुरू में मैंने एजुकेशन को भी बतौर बीट कवर किया है, आप कह लें 95, 96, 94 राइट। में। अच्छा, तब जब रिजल्ट आता था तो मैं वो रिजल्ट को जब देखता था तो सरकारी स्कूलों और पसमानदा स्कूलों के नताइज काफ़ी बुरे होते थे। हत्ता कि लाहौर के सरकारी स्कूलों के नताइज भी बुरे होते थे, साइंस के नताइज बुरे होते थे। 0% रिजल्ट भी होता था स्कूल का, मैट्रिक का, 9th का, कि एक भी बच्चा पास नहीं हुआ। अब इसके ऊपर इसकी दो वजूहात हैं। एक तो मैंने उन स्कूलों में जाकर देखा तो वहाँ साइंस के टीचर ही नहीं होते थे। आप देखें, इंग्लिश का टीचर नहीं होता था सरकारी स्कूलों में, वो कभी आता ही नहीं था। फिर शाम को ट्यूशन का जो कल्चर है, जो अपने बच्चों को अब सरकारी स्कूल में भेजता है, आप समझें कि वो बंदा कम वसाइल वाला है, तो पावर्टी लेवल के नीचे रहने वाला है। वरना जिसके पास पैसे हैं वो अपने बच्चे को प्राइवेट स्कूल में भेजता है, अच्छे स्कूल में भेजता है। लेकिन चूंकि पावर्टी लेवल बहुत ज़्यादा है, लोग गरीब भी बहुत हैं, तो वो इन सरकारी स्कूल भी भरे हुए हैं, खाली तो नहीं हो गए इन प्राइवेट स्कूलों के आने के बाद, लेकिन उनके नताइज बुरे हैं। उनके नताइज इसलिए बुरे हैं कि उनके टीचर्स बुरे हैं। हमारे बच्चे बुरे नहीं हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आप इस नताइज को देखकर ये कह दें कि हमारी नौजवान नस्ल नालायक है, ये बच्चे नालायक हैं। नहीं, ये ज़हीन बच्चे हैं। इनको अच्छा उस्ताद नहीं मिला है, इनको अंग्रेजी का उस्ताद नहीं मिला, इनको साइंस का उस्ताद नहीं मिला, मैथ का उस्ताद वेरी क्विकली जी, आई गेट योर पॉइंट मुजम्मिल भाई। वेरी क्विकली मैं ये आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि आप सियासी जमातों के रहनुमाओं से मिलते रहते हैं, उनको कभी इन मसाइल की बात करते सुना? नहीं जी, उनका फोकस ही नहीं है, पहली बात। दूसरी बात ये है कि जब तक हम अपने टीचर की तनख्वाह डीएमजी के अफसर के बराबर नहीं करें, डिप्टी कमिश्नर के बराबर नहीं करेंगे, मैथ के टीचर की तनख्वाह, उसके वसाइल, उसकी मराहत जो है ना, वो डीपीओ के बराबर नहीं करेंगे, डीएसपी एसपी के बराबर नहीं करेंगे, हमें अच्छे टीचर मिल ही नहीं सकते। ये इकोनॉमी का दौर है। हमें सबसे पहले एजुकेशन सेक्टर की सैलरीज को दूसरे शोबों की, जो हायर क्लास के शोबे हैं, जहां हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे चले जाएं, मैं चाहता हूं मेरा बच्चा एसपी लग जाए, डीसी लग जाए, फॉरेन सेक्रेटरी लग जाए, मैं चाहूं कि मेरा बच्चा टीचर भी लग जाए, तो वो एक अच्छी माशी जिंदगी गुजार लेगा। इसके बगैर ये हल नहीं हो सकता। बिल्कुल मुजम्मिल, आई टेकन योर पॉइंट। हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है। आई थिंक मैं आप ही के लफ्ज़ों में इसको सम अप करना चाहूँगा कि हमारे सियासी रहनुमाओं का फोकस कुछ और है। ये मसाइल जो रियल मसाइल हैं, जो माशरे की तश्कील करते हैं, जो हमारे बच्चों के मुस्तक़बिल का एक बहुत अहम हिस्सा है, ये उनके तरजीहात का फोकस नहीं है। इसी के बारे में सोचते हैं। और आज के लिए इतना ही, कल इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज़। अंबर शमसी की तरफ से मुजम्मिल सोहरावर्दी और आमिर अहमद खान के नाम।